बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम IPS। और आज हम एक ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का लेटेस्ट फैसला जो कि कल ही 28/8/2023 को जो है वो ये रिपोर्टेड हुआ है। ये लेटेस्ट जो एक केस है, ये केस नंबर है 1300 ऑफ 2019। ये कल जो है 28/8/23 को ये केस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रिपोर्ट हुआ है। और ये जो केस है ये हमारे माशरे के लिए बड़ा ही इम्पोर्टेंट और बहुत अहम फैसला है। समझ लें कि एक धमाका खेज फैसला है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। इस केस में ये हिब्बा से रिलेटेड जो है वो कवानीन डिस्कस किए गए हैं। उसके बाद लॉयर्स के लिए जो इसके अंदर चीज़ जो डिस्कस की गई है वो सेक्शन 115 है जो है वो CPC की वो डिस्कस की गई है। इसको जिसको रिविजनल जुरिसडिक्शन कहा जाता है वो डिस्कस की गई है। और उसके बाद इस केस के अंदर लिमिटेशन जो है उसको भी डिस्कस किया गया है। और उसके बाद कुछ नॉर्म्स ऑफ सोसाइटी हिब्बे से रिलेटेड जो है उनके ऊपर भी बात हुई है। तो हम आज इस केस के ऊपर, इस फैसले के ऊपर जो है वो तफसीली बात करेंगे। शुरू करते हैं। आज का जो फैसला है हुआ क्या, ये केस क्या था। ये एक औरत है जो अपने रियल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स के खिलाफ एक केस फाइल करती है, सूट फॉर डिक्लेरेशन विद हुक्म इम्तनाई। ये डिक्लेरेशन इस्तक़रार हक़ का दावा मा हुक्म इम्तनाई यानी स्टे साथ जो है वो उसका दावा जो है वो ट्रायल कोर्ट में दायर करती है। ट्रायल कोर्ट में वो दावा दायर करती है तो ट्रायल कोर्ट से उसका ये दावा जो है वो डिग्री होता है। मैं यहाँ पे ये बताता चलूँ कि ये इसमें यहाँ पे ये दावा तो डिक्लेरेशन मा हुक्म इम्तनाई का किया था, लेकिन साथ ही इसमें इस्तदा में एक म्यूटेशन नंबर 260 था जो कि एक हिब्बे का तमलीग का म्यूटेशन था। उसको भी इसने साथ चैलेंज किया था। इस्तदा के अंदर इसको भी साथ जो है वो चैलेंज किया गया था। इसका ये दावा जो है वो ट्रायल कोर्ट से डिग्री होता है। उसके बाद जो है वो सेशन कोर्ट में इसकी अपील फाइल होती है। एडिशनल सेशन जज साहब जो हैं वो भी इस डिग्री को जो है वो मेंटेन रखते हैं। और उसके बाद ये जो मैटर है ये ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट लाहौर के पास जो है जाता है। अब लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में दोबारा ये केस जो है वो ओपन होता है। वहाँ पे डिस्कशन के बाद जो है ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट लाहौर जो है ये दोनों फैसले ट्रायल कोर्ट का और एडिशनल कोर्ट का, ये दोनों फैसले जो है जो कि प्लेंटिफ की फेवर में हुए थे उनको जो है वो सेट असाइड फरमा देती है। और जो है अपील जो थी अपीलांट की हाई कोर्ट में उसको मंजूर फरमा कर ये दोनों जो मुत्तहद अदालतों के फैसले हैं इनको खारिज फरमा देती है। जिसके बाद जो ये मुद्दइया थी, बेसिकली ये मुद्दइया भी जो है ये फौत हो चुकी थी। इसके जो लीगल हेयर्स है वो जो है आगे ये दावा जो है वो फाइल करते हैं। उसके बाद ये मैटर जो है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास आता है। जो नीचे ट्रायल कोर्ट में जो मुद्दई थे वो यहाँ पे जो है बतौर अपीलांट ये अपील फाइल करते हैं। और इसके ऊपर जो है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो तफसीली फैसला, उसके बाद ये तमाम तर फैक्ट जो है सुनने के बाद तफसीली फैसला सादर फरमाया। अब ये फैक्ट्स क्या थे। ये जो हिब्बा नामा है इसकी बाबत ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने पहले तो ये देखा कि क्या जो एक हिब्बा है वो अपनी ज़िंदगी में डोनर ने अगर चैलेंज नहीं किया तो क्या उसके बाद उसके लीगल हेयर्स जो है उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस जजमेंट में ये लॉ ले डाउन किया कि मोस्टली हमारे माशरे के अंदर ऐसा होता है कि एक जो बहन है वो अपने भाई को अगर हिब्बा कर जाती है प्रॉपर्टी तो उसके ज़िंदगी में वो हिब्बा जो है वो चैलेंज नहीं होता। उसके बाद जो है उसके जो लीगल हेयर्स हैं वो उसके अपने ननियाल के साथ वो रिलेशन जो है उस तरह अगर बेहतर नहीं रहते तो वो उनको ब्लैकमेल करने के लिए जो है वो कोर्ट में दावा दायर कर देते हैं। और अपनी वालदा का जो प्रॉपर्टी वो हिब्बा कर गई होती है, जो शेयर वो हिब्बा कर गई होती है, उसको जो है वो कोर्ट में चैलेंज कर देते हैं। जिसके बाद एक चेन ऑफ लिटिगेशन जो है वो अदालतों में इसकी बाबत ज़ेर समाअत रहती है। अब यहाँ पे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के अंदर फैसला सादर फरमाते हुए ये तय किया है कि कोई भी जो म्यूटेशन ऑफ तमलीग है यानी कि हिब्बे का जो म्यूटेशन है उसको चैलेंज किया जाता है जब, तो उसके अंदर जो है वो एलिगेशन लगाया जाता है फ्रॉड का।
کہ ہماری والدہ یا مدیہ جو ہے وہ تو کہیں پہ پیش ہوئی نہیں تھی، اس نے یہ ہبہ نامہ کیا ہی نہیں تھا، ہبے نامے کے انگریڈینٹس پورے نہیں ہوئے تھے، آفر اینڈ ایکسیپٹنس ہوئی نہیں تھی، اور نہ ہی جو ہے وہ پوزیشن جو ہے وہ کبھی ڈیلیور ہوا تھا۔ یہاں پہ پوزیشن کی پابند یہ عمل بڑا ضروری ہے کہ موسٹلی جو بہن بھائیوں کی پراپرٹی ہوتی ہے، جب بہنوں کی شادی ہو جاتی ہے تو وہ ظاہر ہے بھائیوں کے قبضے میں ہوتی ہے، تو اس طرح جو پراپرٹی جو ہے وہ بھائیوں کے قبضے میں ہونے کی وجہ سے آلریڈی چونکہ ان کا پوزیشن ہوتا ہے، تو پوزیشن جو ہے اس کے لین دین کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، پہلے ہی چونکہ ان کے قبضہ میں ہوتی ہے پراپرٹی۔ تو آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کیس کے اندر جو ہے یہ فیصلہ صادر فرمایا ہے کہ فراڈ کا جو ایلیگیشن لگا کے موٹیشن چیلنج ہوتا ہے، اس کے اندر جو سی پی سی کی جو سیکشن جو ہے اس کو بھی بریفلی جو ہے ڈسکس کیا گیا ہے۔ یہ آرڈر 4 کی رول 4 ہے، اس کے اندر بھی اس کے اوپر بھی ڈسکشن کی گئی ہے کہ آرڈر 4 رول 4 جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ نے فراڈ کی بنا پہ کوئی موٹیشن جو ہے اس کو چیلنج کرنا ہے تو آپ نے فراڈ کے انگریڈینٹس جو ہیں ان کو بھی بتانا ہے عدالت کو۔ اگر آپ اسپیسیفکلی یہ کورٹ کو نہیں بتاتے کہ یہ فراڈ کس طرح ہوا ہے، اس کے انگریڈینٹس کیا ہیں، تو پھر آپ جو ہیں وہ کورٹ سے اپنا رائٹ نہیں لے سکتے۔ تو اسی کیس میں بھی یہی ہوا کہ یہ کہہ دیا گیا سمپل جی فراڈ ہوا ہے، فراڈ کے ساتھ یہ جو ہے میوٹیشن پاس ہوا ہے، لیکن فراڈ کے انگریڈینٹس جو ہیں ان کو بیان نہیں کیا گیا۔ اس لیے آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی یہ فیصلہ صادر فرمایا ہے کہ جب تک فراڈ کے انگریڈینٹس جو ہیں وہی نہیں بتائے جائیں گے کہ یہ فراڈ ہوا کس طرح، تو تب یہ فراڈ سمپل کہنے سے یہ فراڈ نہیں ہو جائے گا۔ اس بابت آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ہے ایک ججمنٹ ہے 2009 SCMR پیج 598، اس کا بھی ذکر کیا ہے، یہ بھی ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے اس جو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے، اس کے اندر جو ہے وہ سیکشن 115 جو ہے یہ ایک ریویژنل جورسڈکشن ہے، اس کے اوپر بھی بات ہوئی ہے کہ اگر ٹرائل کورٹ یا متحدہ عدالتیں جو جورسڈکشن کے ایرر میں کہیں پہ غلطی کرتی ہیں تو نگرانی والی کورٹ جس کے پاس وہ نگرانی ہے اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ سو موٹو ایکشن لے کے تو اس کو درست کرنے کا حکم فرما سکتی ہے اگر کوئی جورسڈکشن سے میٹر جو ہے وہ غلطی ہوتی ہے۔ اس کے بعد اس کی بابت جو ہے کئی ایک لینڈ مارک ججمنٹس بھی ہیں آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کی۔ 222 SCMR 1330 ہے، 2013 SCMR 299 ہے، PLJ 2013 SC 96 ہے۔ اس کے علاوہ بھی کئی ایک اپیکس کورٹ کے فیصلہ جات ہیں جو اس کی بابت جو ہے وہ اس کو ایلیبوریٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد اس ججمنٹ کے اندر جو ہے وہ مزید ڈسکشن اس بارے میں ہوئی ہے کہ جو فراڈ ہے، جو فراڈ کے انگریڈینٹس جو ہیں ان کے اوپر متحد جو عدالتیں ہیں ان کو فوکس کرنا چاہیے کہ کیا جو فراڈ کے انگریڈینٹس ہیں ان کو ایلیبوریٹ کیا گیا ہے پلینٹ کے اندر، اور یہی جو ہے آرڈر 6 رول 4 کہتا ہے کہ جو فراڈ کے انگریڈینٹس ہیں ان کو بیان کرنا انتہائی ضروری ہے۔ تو اس فیصلے کے اندر یہ لا لے ڈاؤن ہوا ہے کہ اگر اسپیسیفکلی فراڈ کے انگریڈینٹس جو ہیں وہ پلینٹ کے اندر بیان نہیں کیے جاتے اور جو ہے وہ بندہ جس نے یہ ابا کیا ہے وہ اپنی زندگی میں جو ہے اس کو چیلنج نہیں کرتا، اور جو اس کے پیڈیسیسرز ہیں وہ ایک لانگ عرصہ گزرنے کے بعد جو ہے ایک لمبا پیریڈ گزرنے کے بعد جو ہے جب اس میوٹیشن کو چیلنج کرتے ہیں تو ایسی صورت میں جو فیصلہ ہے وہ ان کی فیور میں گیا جن کے حق میں یہ ہبہ ہوا تھا، اور آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان میں نے یہ طے کر دیا ہے کہ اس طرح کے کیسز میں موسٹلی جو ہے صرف فراڈ کا ایلیگیشن لگا کے میوٹیشن کو چیلنج کر دیا جاتا ہے، حالانکہ یہ حقیقی طور پر جو ہے بہنیں اپنے بھائیوں کو ابا کر کے جاتی ہیں۔ لیکن ایک چیز یہاں پہ میں ضرور ڈسکس کرنا چاہوں گا کہ ہر کیس کے اپنے میرٹس ہیں، ان میرٹس کی بنا پہ ہی کیسز کا فیصلہ ہونا ہوتا ہے، مگر یہ ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے اور یہ آئندہ کے لیے متحدہ عدالتوں کے لیے جو ہے وہ ایک قانون ہے اور وہ ظاہر ہے اس کے مطابق ہی ان کو چلنا ہے۔ تو آج ہم نے یہ ایک آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایک لیٹسٹ ججمنٹ، ایک لیٹسٹ فیصلہ جو ہے اس کے اوپر ڈسکشن کی ہے۔ اگر آپ مزید جو ہے ہماری اس ڈسکشن کے ساتھ جڑے رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو واچ کرتے رہیے گا، اور ہم مزید جو ہے آنریبل لاہور ہائی کورٹ لاہور کے لیٹسٹ فیصلہ جات، لیٹسٹ ججمنٹ
اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیٹسٹ ججمنٹ جو ہے ان کے اوپر آپ کے ساتھ ڈسکشن کرتے رہیں گے. یہ ہم سب کے لیے فائدہ مند ہوگا.